जब तक बिकाना था तो कोई पूछता न था तुम्हारे तुमने खरीद कर मुझे अनमोल سجدہ قبول ہوتا ہے اسی وسیلے سے سجدہ قبول ہوتا ہے اس شدہ سے گروہ کو دیکھا کر شدہ سے گروہ کو دیکھا کر شدہ से गुरु को देखा कर गुरु सबसे देखा कर
درشن میں گرو کے اے بندے درشن میں گرو کے اے بندے ایشور کا نظارہ ہوتا ہے گرو کے دیکھنے گرو کے اے بندے درشن میں گرو کے اے بندے ایشور کا نظارہ ہوتا ہے درشن میں گرو کے اے بندے ایشور کا نظارہ ہوتا ہے درشن میں گرو کے اے بندے درشن میں گرو Thank you.
Thank you.
हृदय में गुरु के सबके लिए हृदय में गुरु के सबके लिए हर एक ही بخشش کا ہماری میں شرمے بخشش کا ہماری میں شرمے